لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. بعض لوگ یہ سوال بھی پوچھتے ہیں کہ کیا حجر اسود جنت کے پتھروں میں سے ایک پتھر ہے؟ اگر ہے تو اس زمین میں کوئی روایت موجود ہے؟ تو جی بالکل، اس زمین میں روایت موجود ہے، اور ترمذی شریف کی روایت ہے یہ، جو آج آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، تاکہ ہر بات جو ہے وہ پروف کے ساتھ بندے کے پاس ہونا، تو وہ کل آگے بات کرے، تو وہ آگے بیان کرے تو اس کو پتہ ہوگی یہ بات میں مستند طریقے سے بیان کر رہا ہوں. یہ ایک بڑی وجہ ہے کہ بہت ساری باتیں ہمارے ہاں عام ہو گئی ہیں اور ہمیں نہیں پتا کہ ان کی اصل ہے بھی کہ نہیں. اب حضرت عبداللہ ابن عباس اس کے راوی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حجر اسود جنت سے اترا ہوا پتھر ہے. نزل الحجر الاسود من الجنہ. اچھا، پھر ساتھ ساتھ لوگوں میں یہ بات بھی جو مشہور ہے نا کہ اس کا پتھر کا رنگ پہلے سفید تھا. اب آئیے اس کی سند بھی حدیث سے دیکھتے ہیں. حدیث شریف میں آتا ہے وَهُوَ أَشَدُّ بِيَاضًا مِنَ اللَّبَنِ، یہ دودھ سے بھی زیادہ سفید تھا. تو حدیث میں یہ الفاظ آگئے، تو اب بات جو ہے وہ سند کے ساتھ آگئی کہ ہاں واقعی. اب آپ کسی سے کہیں تو آپ کو پتا ہوگا نا کہ میں بات پکی کر رہا ہوں کہ حدیث کے الفاظ ہیں. حدیث میں آتا ہے، جامع ترمذی کی حدیث ہے، سیاہ ستہ کی حدیث کی کتابوں میں سے ایک کتاب ہے جامع ترمذی، اس میں یہ حدیث موجود ہے کہ ایک تو حجر اسود جنت سے اترا تھا، دوسرا اس کا رنگ دودھ سے زیادہ سفید تھا. تو اب سوال پیدا ہوتا ہے پھر کالا کیسے ہو گیا؟ تو اس کا جواب بھی اسی حدیث میں موجود ہے. فَسَوَّدَتْهُ خَطَايَا بَنِي آدَمَا، لیکن لوگوں کے گناہوں نے اسے سیاہ کر دیا ہے. سبحان اللہ. تو تین باتیں آگئی ہیں اس ایک حدیث میں. نمبر ایک، جنت کا پتھر ہے. نمبر دو، اوریجنل کلر بالکل دودھ سے بھی زیادہ سفید تھا. اور تیسری بات کہ یہ کالا کیوں ہو گیا، یہ ابن آدم کے گناہوں کی وجہ سے کالا. تو ہر بات کی نا ایک اصل ہونی چاہیے. اس لیے آپ لوگ یہ عادت ڈالیں اپنے اندر، یہ چیزیں ہمارے اندر شاید پہلے بھی زیادہ تھیں، بہت زیادہ پھیل گئی ہیں کہ بغیر تحقیق کے ہم بات آگے پہنچا دیتے ہیں. اور جب سے یہ واٹس ایپ آیا ہے اور یہ سوشل میڈیا آیا ہے، اس نے تو ایک ایسی دھما چوکڑی مچا کے رکھی ہے نا کہ جس کی کوئی حد نہیں. لوگ باضابطہ بحثیں کرتے ہیں مسجدوں میں کہ جی میں نے تو جی یہ حدیث میں پڑھا ہے جی، اور یہ دیکھیں جی حدیث ہے اور یہ اس کا جی. اچھا، ایک زمانہ تھا کہ یہ جھوٹی روایتیں صرف روایتوں کے نام سے سرکولیٹ ہوتی تھی، اب انہوں نے باضابطہ نیچے کتابوں کے حوالے اور ساتھ نمبر بھی دینے شروع کر دیے. میں کہا اچھا ٹھیک ہے جی، حدیث لائیں جی، کدھر ہے؟ میں کہا جی یہ دیکھیں، اس کے نیچے تو حوالہ بھی ہے، دیکھیں جی مسلم شریف کی حدیث ہے. میں نے جناب مسلم شریف نکالی اور دیکھیں کہ یہ دیکھیں جی، یہ مسلم شریف میں یہ حدیث، آپ مجھے اس باب میں دکھا دیں یا اس ریفرنس میں دکھا. یہ حدیث ہے ہی نہیں، یہ ریفرنس ہی جھوٹا ہے. تو اس طرح اب ان بدماشوں نے کام کرنا شروع کر دیا. بڑا احتیاط سے کام کریں، ٹھیک ہے. اب میرے پاس اتنا ٹائم بھی نہیں ہوتا کہ میں ایک ایک بندہ مجھے اپنے پوسٹ بھیجے اور پھر میں بیٹھ کے اگر وہ ساری تحقیق ادھر نکال دوں تو پھر یہاں آپ کو درس کا ہرجہ بھی ہوگا. تو آپ اس کو خود دیکھیں، اگر کسی قرآن کی آیت کا ریفرنس ہے تو تحقیق کریں کہ بھائی آیا یہ قرآن کی آیت قرآن میں اس مقام پر موجود ہے. تو آپ بھی ذرا کچھ محنت کریں دین میں، کچھ تحقیق کریں. الحمدللہ ماشاءاللہ آپ لوگ انٹیلیجنٹ لوگ ہیں، آپ لوگ ٹیکنالوجی میں آپ لوگ بھی استعمال کرتے ہیں، ہر ایک کے پاس تو فون ہے آج کل، اس میں ایپس استعمال کرنا تو آپ کو آتا ہے. تو جب آپ اتنے انٹیلیجنٹ ہیں کہ آپ ایپس یوز کر سکتے ہیں، آپ موبائل فون رکھ سکتے ہیں، اسمارٹ فون رکھ سکتے ہیں، کنورجنس ڈیوائس ہے آپ کے پاس، ٹیبلٹس ہیں آپ کے پاس، لیپ ٹاپس ہیں آپ کے پاس، آپ تحقیق بھی کر سکتے ہیں کہ آیا یہ ہے بھی کہ نہیں. ٹھیک ہے، ہوگی بات. تو اسی لیے اس کا خاص خیال رکھیں کہ فارورڈ کا بٹن دبانے سے پہلے اس کی تحقیق کر لیں کہ کہیں آپ تو اس چین میں نہیں آ رہے کہ جو ایک جھوٹ کی چین ہے. ہو سکتا ہے بات ٹھیک ہو جو پھیلائی جا رہی ہے، لیکن تحقیق کرنا ضروری ہے. اگر اس میں اس طرح کی باتیں آج کل چونکہ اتنی زیادہ سرکولیٹ ہو رہی ہیں، اس کی وجہ سے کہہ رہا ہوں. اسی لیے
واٹس ایپ ہی بند کر دیا تھا میں نے کئی سال پہلے. میں کہا یار اس میں تو ہر قسم کا جس کا جو مرضی آتا ہے لکھ کے چلو جی فارورڈ دباؤ اور وہ سرکولیٹ ہو رہا ہے. اف اٹ از ٹو گڈ ٹو بی ٹرو اور اف اٹ از ٹو بیڈ ٹو بی ٹرو سب چل رہا ہے. اس میں کچھ حق بھی ہے کچھ سچ بھی ہے کچھ بنایا ہوا بھی ہے. میں کہا بھائی اس میں انسان پڑھے تو بس گیا. پھر ایسے ایسے خطیب بھی ہم نے سنے کہ جو واٹس ایپ کے میسیجز کو خطبوں میں بھی بیان کرتے ہیں. خدا کا خوف کرو یار کیا کر رہے ہو. خواجہ خطبہ انہوں نے وہ واٹس ایپ کے فارورڈز پہ دے دیا جو انہیں پچھلے ہفتے ملے تھے. تو ذرا خیال کریں. اس لمبی بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ بڑی ریسپانسبلٹی کا کام ہے. اٹ از ایزی بہت آسان ہے کہ آپ فارورڈ کا بٹن دبائیں اور ٹھک آگے چلے گی بات. لیکن خدا کے لیے تحقیق کریں تاکہ آپ غلط بات آگے پہنچانے والے نہ ہوں. فما علینا الا البلاغ.